السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي رفع السماء بقدرته ودحى الأرض بمشيئته وخلق الخلائق بإرادته واصطفى للعرش بقوته وقدرته وكما يليق بجلاله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. وقال تعالى من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إنكم لتموتون كما تنامون وتبعثون كما تستيقظون وتحاسبون بما تعملون ثم إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم يا أبا سفيان جئتكم بكرامة الدنيا والآخرة أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا
ارتحلت الدنيا مدبرا، دنیا نے جوتا پہنا پیٹ پھیر کے ہو گئی، وارتحلت الآخرت مقبلا، اور آخرت یہ آ گئی، آخرت یہ آ گئی، ولکل واحد منهما بنون، کچھ آخرت کے چاہنے والے ہیں، کچھ دنیا کے چاہنے والے ہیں، فکون من ابناء الآخرة، تم آخرت کے چاہنے والے بننا، ولا تكون من ابناء الدنيا، تم دنیا کے چاہنے والے نہ بننا، فإن كل أم يتبعها ولدها، کہ جو جس کو چاہے گا اسی کے پیچھے چلے گا، جو آخرت کو چاہے گا تو جنت تک پہنچے گا، جو دنیا کو چاہے گا تو جہنم کی آگ میں جا کے گرے گا، اس کو مسافر خانہ بتایا گیا ہے، انسان یہاں آتے ہیں، مرتے ہیں، چلے جاتے ہیں اور زیر زمین پہنچا دیے جاتے ہیں، الم نجعل الارض کفاتا احیاء و امواتا، تم دیکھتے نہیں ہو یہ جو میں نے زمین بنائی ہے یہ زندہ اور مردہ دونوں کو سمیٹ کے چل رہی ہے، مردہ نیچے ہیں زندہ اوپر ہیں، اور ایک دن میرے رب نے رکھا ہے جب اس ساری کائنات کو اللہ توڑے گا، قل ای وربی انہ لحق، ان سے کہو مجھے میرے رب کی قسم وہ حق دن ہے، ایک دن اللہ نے، ایک موت ہے میری طارق جمیل کی، ایک موت ہے آپ کی، ایک موت ہے پاکستان کے رہنے والوں کی، ایک موت آئے گی ساری کائنات کو، ساری کائنات کو موت آئے گی، جب اللہ تعالیٰ نہ کسی چیز کو چھوڑے گا اور نہ کسی انسان کو چھوڑے گا اور نہ کسی فرشتے کو چھوڑے گا، بقا صرف میرے اللہ کو ہے، وہ باقی رہے گا، باقی ہر چیز کو اللہ زیر و زبر کر کے تہس نہس کر کے بنا کے کھاٹ گزار دے گا، وہ جس دنیا کا انجام اتنا ہو اللہ کو اس پر اپنی آخرت کو بیچ لینا اور اللہ کو ناراض کر لینا اور اللہ کے رسول کو ناراض کر لینا بڑے گھاٹے کا سودا ہے، قربت الساعة وانشق القمر، میرے بندو تم اسے دور سمجھتے ہو وہ بہت قریب ہے، فاصبر صبرا جمیلا انہم یرونہ بعیدا ونراہ قریبا، یہ لوگ کافر کہتے ہیں قیامت بڑی دور ہے اور میں اسے بہت قریب دیکھ رہا ہوں، یوم تکون السماء کالمہل وتکون الجبال کالعہن لا یسأل حمیما حمیما، جس دن پہاڑ ریت بن جائیں گے، آسمان نیرا نیرا ہو جائے گا، اور یحمل عرش ربکم یومئذ ثمانیہ، عرش کو آٹھ فرشتوں نے اٹھایا ہوا ہوگا، اذا زلزلت الارض زلزالها، یہ زمین کی موت ہے، اذا السماء انشقت آسمان بڑھ رہا ہے، اذا السماء انفطرت آسمان پھٹ رہا ہے بڑھ رہا ہے، اذا الشمس كورت سورج مر رہا ہے، وإذا النجوم انكدرت ستارے مر رہے ہیں، وإذا الجبال سجرت اور سارے پہاڑ مر رہے ہیں، وإذا العشار عطلت جانور مر رہے ہیں، وإذا الوحوش حشرت جنگلی جانور مر رہے ہیں، وإذا البحار سجرت سمندر مر رہے ہیں، یہ موت اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے، موت اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے، یہ کائنات ایک فرد کی موت ہے اور ایک دن ایسا ہی آئے گا، اسی طرح سورج ہوگا جب اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کا سور پھونک دے گا، اسرافیل نے سور کو منہ میں لیا ہوا ہے، میرے نبی نے فرمایا کیف انا عم، کیف انا عم، مجھے کس بات پہ خوشی ہو، وقد انتقى صاحب القرن قرنه وحنى جبهته ولا يرتد اليه بصره، مجھے کس بات پہ خوشی ہو، اسرافیل نے سور منہ میں لے لیا ہے، گھٹنے ٹیک دیے ہیں اور نظر عرش کی طرف ہے اور آنکھیں نہیں جھپکتا کہ غافل نہ ہو جاؤں، اور اللہ کے عرش کو دیکھ رہا ہے کہ کب وہ کہے فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ نَفْخَةٌ وَاحِدَةٌ وَحُمِلَتِ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ فَدُكَّتَا دَكَّةً وَاحِدَةً فَيَوْمَئِذٍ وَقَعَتِ الْوَاقِعَةُ، وہ آواز آئی اور پہاڑ پھٹے اور زمین تھر تھرائی اور سمندروں میں آگ لگی اور دریا خشک ہو گئے اور پہاڑ ریت بن گئے اور ریت ہوا میں اڑ گئی، انسان پتنگوں کی طرح اڑنے لگے، نہ ماں کو بچوں کا ہوش ہے، نہ بچوں کو ماں کا ہوش ہے، نہ بیوی کو خامن کا ہوش ہے، نہ خامن کو بیوی کا ہوش ہے، نہ بھائی کو بھائی کا ہوش ہے، نہ بادشاہ کو اپنی حکومت کا ہوش ہے، نہ تاجر کو تجارت کا ہوش ہے،
न मंडी वाले को मंडी की फिक्र है, ऐसा सरदार को सियासत की फिक्र है, न वजीर को बाजार याद है, न मालदार को माल याद है, न जमींदार को जमीन याद है, न मजदूर को मजदूरी याद है, न घर वाले को घर याद है, न बीवी वाले को बीवी याद है, न खामिंद वाली को खामिंद याद है, न बच्चों वाली को बच्चे याद है, न भाई को भाई याद है, न दोस्त को दोस्त याद है। जमीन कब कबा रही है, पहाड़ थरथरा रहे हैं, आसमान टूट रहा है, फट रहा है, नीरा नीरा हो रहा है, सूरज अंधा हो रहा है, बेनूर हो रहा है, तारे झड़ रहे हैं, टकरा रहे हैं। एक खौफनाक मंजर है, एक खौफनाक मंजर है। ला अक्सम बियौमिल क़ियामा वला अक्सम बिन्नफ्सिल लवामा अयहसब अल-इंसान अल्ला नजमा इज़ामा वला قادرين على أن نسوي بنانا بل يريد الإنسان ليفجر أماما يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرا ولو ألقى معاذيرا ایسا خوفناک منظر اللہ قیامت کا بیان کرتا ہے۔ تم موت کا انکار کرتے ہو، تم موت کے بعد اٹھنے کا انکار کرتے ہو، اور مجھے میری قسم، میں قیامت کے دن کی قسم کھاتا ہوں کہ میں اسے لا کے رہوں گا، میں اسے لا کے رہوں گا۔ تم کہتے ہو مردہ کو کون زندہ کرے گا، تم کہتے ہو پرانی ہڈیوں کو کون زندہ کرے گا، تم کہتے ہو اذا كنا عظاما نخرة جب ہم وہ سیدھا پالیدہ ہو جائیں گے کون زندہ کرے گا۔ بلا کروں گا کیسے، قادرین میری قدرت دیکھنا، الا ان نصلي بنانا یہ تیری انگلی کا پورا، تیری انگلی کا پورا۔ پچھلی صدی میں انسانوں نے ایک علم دریافت کیا، پچھلی صدی میں، کہ ہر انسان کے انگلیوں پر ایک پرنٹ بنا ہوا ہے جو کسی اور کا نہیں، اس کا ہے، فنگر پرنٹ جس کو کہتے ہیں، وہ جو انگوٹھا لگواتے ہیں، بسما، وہ جو انگوٹھا لگواتے ہیں، اس لیے کہ یہ جو بنا ہوا ہے یہاں ایک پرنٹ، یہ اور کسی کا نہیں صرف میرا ہے۔ 7 ارب انسانوں پر 7 ارب پرنٹ اللہ نے چھاپے ہیں، وہ جو پہلے آئے ان کے بھی الگ، جو آگے آئیں گے ان کے بھی الگ۔ میں قربان جاؤں 1400 سال پہلے میرا اللہ کہہ رہا ہے، تو کہتا ہے زندہ کون کرے گا، میں کہتا ہوں تیری انگلی کا پرنٹ بھی تیرا ہی تجھے واپس کروں گا۔ بلا قادرین الا ان نصلي بنانا، ملا لینا، ملا لینا، دیکھ لینا تیرا ہی پرنٹ ہوگا۔ قادرین قدرت والا، شہنشاہ، مالک الملک، موت سے پاک، ذل جلال والاکرام، اللہ لا الہ الا ہو، ایک اکیلا اللہ، بس وہ موت سے پاک ہے۔ یحیی زندہ کرتا ہے، وہ یمیت اور موت دیتا ہے، یمیت و قلائق سب کو مارتا ہے، ولا یموت، خود وہ موت سے پاک ہے، سبور ہے، قدوس ہے، یمیت و قلائق ہے، سب کے لیے موت ہے، وہ موت سے پاک ہے، سب کے لیے فنا ہے، وہ فنا سے پاک ہے، سب کے لیے ہلاکت ہے، وہ ہلاکت سے پاک ہے، سب کے لیے مٹ جانا ہے، وہ مٹ جانے سے پاک ہے۔ اپنی ذات میں قائم بھی ہے، زندہ بھی ہے، الحی بھی ہے، القیوم بھی ہے، مالک الملک بھی ہے، شہنشاہ ازلی بھی ہے، ابدی بھی ہے، اول بھی اللہ ہے، آخر بھی اللہ ہے، ظاہر بھی اللہ ہے، باطن بھی اللہ ہے، شہنشاہ بھی اللہ ہے۔ اللہ لا الہ الا ہو، الحی القیوم، لا تاخذہ سنا، قوم سے پاک ولا نوم، موت سے پاک، ساری کائنات کو موت دے رہا ہے، خود موت سے پاک ہے، زمین کو جھٹکا دیا، بادشاہ ہوں تخت ہو گئے، شاہان ہو گئے، وزارت ہو گئی۔